يا شهر البركات، يا رمضان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صلي وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمد صلى الله عليه وسلم. آج کے درس میں آپ کے ساتھ درود شریف سے متعلق ایک بہت ہی ضروری بات شیئر کروں گا، کیونکہ جو انسان کہتا ہے نا، پڑھتا ہے، اس کا ایک اثر ہوتا ہے، اور اگر اس کو سمجھ کے باادب ہو کر پوری کانسنٹریشن کے ساتھ پڑھا جائے نا، تو اس کا جو اثر ہے وہ زیادہ ہوتا ہے. تو درود شریف پڑھنے کا بھی ایک اثر ہوتا ہے. ایک تو ثواب ملتا ہے، گناہوں کے جھڑنے کا سبب ہوتا ہے، درجات کے بڑھنے کا سبب ہوتا ہے، رحمتوں کے نازل ہونے کا سبب ہوتا ہے. اس کے علاوہ بھی ایک اس کا بہت بڑا فائدہ ہے، وہ آج آپ سے شیئر کرتا ہوں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صلو علیہ، مجھ پر درود پڑھا کرو، فإن الصلاة علیہ، بلا شبہ تمہارا مجھ پر درود پڑھنا، زکاة لکم، تمہارے لیے روحانی اور جسمانی پاکیزگی کا باعث ہے. سبحان اللہ. تو روحانی اور جسمانی دونوں قسم کی پاکیزگی ہے، یعنی کہ حضور پر درود پڑھنا یہ زکوٰۃ کی مانند ہے کہ اس میں کلینسنگ ہوتی ہے، صفائی ہوتی ہے تمہارے جسم کی بھی اور تمہاری روح کی بھی. اس لیے کہا کہ زکوٰۃ لکم. اچھا، یہ جو روایت ہے اس کو ابن ابی شیبہ نے المصنف ابن ابی شیبہ میں روایت کیا، حدیث نمبر 8704 کے تحت. اسی طرح امام ابو یعلا نے المسند ابو یعلا میں حدیث نمبر 6414 کے تحت. اسی طرح الحارث نے المسند الحارث میں اس کو روایت کیا، اس کو امام حیثمی نے بھی روایت کیا ہے. اسی طرح اس کو حناد نے الزہد میں روایت کیا ہے. کئی کتب میں اس کی یہ روایت آتی ہے. تو اللہ تعالی ہم سب کو درود شریف زیادہ سے زیادہ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ.